मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। कुरान ने कहा कि इंसान की तहजीब शुरू यहां से होती है कि सबसे पहले वो अपने पैदा करने वाले का गुलाम बन के जिंदगी गुजारे, जबकि हमारी जिंदगियों में खुदा का, गॉड का और अल्लाह का तस्वुर आहिस्ता आहिस्ता बोले भाई निकलता जा रहा। ये अजीब बात है कि इंसान के हुकूक के लिए जंग लड़े, इंसान के हुकूक की बात करे तो उसको तो मुहज्जब समझा जाए, लेकिन इंसान अपने पैदा करने वाले को अपनी डिक्शनरी और लुगत से निकाल दे। तो कुरान ने यह हकीकत बयान की है, पैगंबरों ने यह हकीकत बयान की है कि तहजीब की इब्तदा कहां से शुरू होगी कि तुम अपने पैदा करने वाले को मानो। देखिए एक बात मैं आपको मिसाल देता हूं, बदतमीज आदमी बदतहजीब समझा जाता है कि नहीं समझा जाता? एक आदमी सूट टाई में है, बड़ा मुहज्जब लग रहा है, लिबास उसका बहुत अच्छा, मगर वो तमीज से बात नहीं करता, जो आता है उसको गाली से इब्तदा करता है। अभी वो एक किसी ने क्लिप भेजा था ना कि वो वहां पर एक महल की निस्बत की है किसी मौलाना साहब की तरफ जो गालियों में बड़े मास्टर समझे जाते हैं। तो एक आदमी बात बात पे गाली देता हो तो लोग कहेंगे ये मुहज्जब है। जाहिर है बोलने से भी इंसान की तहजीब का पता चलता है। एक आदमी बात तो शाइस्ता तरीके से करता है मगर मानता नहीं है। आप किसी कंपनी में जॉब कर रहे हैं, आपके बॉस ने आपको कोई बात कही, आपने वो काम पूरा नहीं किया, फिर उसने 2 दफा कहा, 3 दफा कहा, 10 दफा कहा, लेकिन आगे के लिए तैयार नहीं है। मुंह से कुछ नहीं बोल रहे, आप जबान से आप यस्सर नोसर यस्सर ही करते रहते हैं, लेकिन वो काम नहीं करके दे रहे, तो भी आपका बॉस आपके बारे में क्या कमेंट्स देगा? भाई ये आदमी सिर्फ जबान का अच्छा है, हकीकत में इसमें तहजीब नहीं है। कहेगा कि नहीं कहेगा? वजह उसकी ये कि आपका उससे एग्रीमेंट हुआ है कि भाई आपको वो तनख्वाह देगा और आप फिर ऑफिस में उसकी इताअत करेंगे, फरमाबरदारी करेंगे। लेकिन अगर आप नहीं कर रहे तो ये अमल भी बदतहजीबी समझा जाएगा। इसी तरह कुरान मजीद ने हमें हुकूक बयान किए हैं कि सबसे पहला जो हक शुरू होता है, तुमने अपना मुआमला जो सही करना है वो किससे सही करना है? अपने बनाने वाले के साथ। उस बनाने वाले पर ईमान भी लाना है, दलाइल में गौर करके। अम खुलिकू मिन गैरि शैइन अम हुमुल खालिकून। कुरान कहता है गौर करो इस बात पर कि तुम खुद से पैदा हुए हो, खुद से बने हो, यानी इत्तिफाक से वजूद में आए हो, या तुमने खुद अपने आप को बनाया है। ये 2 ऐसे सवाल हैं जिनका जवाब दुनिया में किसी के पास नहीं। अगर मैं थोड़ी सी अब्यूज लैंग्वेज इस्तेमाल करूं तो किसी के बाप के पास भी इसका जवाब, कहते हैं ना ये तो तेरा बाप भी नहीं कर सकता ये काम। ये ऐसा सवाल है कि किसी के बाप के पास भी इसका जवाब नहीं है। सदियों से जो इथियस लोग हैं, जो अल्लाह के मुनकिर हैं, वो इस सवाल के जवाब में टकरे मार रहे हैं और नई नई थ्योरियां लेकर आते हैं, मगर वो सारी थ्योरीज क्या हो जाती हैं? फेल हो जाती हैं। अम खुलिकू मिन गैरि शैइन, अल्लाह फरमाते हैं क्या खुद से बन गए इत्तिफाक से? हम देखते हैं कि एक मोबाइल है, एक छोटी सी घड़ी है, एक छोटा सा कैमरा है, या जो माइक मेरे हाथ में, ये खुद से वजूद में नहीं आ सकता। इस माइक को पकड़ने वाला और दाएं बाएं हिलाने वाला और इसमें बैठ के स्पीच करने वाला वो इत्तिफाक से वजूद में आ गया। ये क्या ये मुमकिन है? यकीनन इंसानी, देखें रोबोट जो है ना, रोबोट वो इंसान से मिलती जुलती मशीन है, लेकिन उसका सिस्टम इतना पेचीदा नहीं है जितना रोबोट बनाने वाले का सिस्टम है, जिन साइंसदानों ने इनको बनाया। ये अजीब बात है कि जो खुदा के मुनकिर हैं वो रोबोट के बारे में तो ये तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है कि ये इत्तिफाक से वजूद में आया, लेकिन रोबोट बनाने वाले साइंटिस्ट के बारे में वो कहते हैं कि ये करोड़ों साल की तरक्की करते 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 यहां तक इंसान पहुंच गया, ये इत्तिफाक से हो रहा है। तो ये ऐसी चीज है जो अकल कभी भी तस्लीम नहीं करती। कुरान कह रहा है ये मुमकिन नहीं है कि तुम इत्तिफाक से वजूद में आ गए हो। और दूसरी बात यह कि जब खुद से भी वजूद में नहीं आए तो अल्लाह ने सवाल किया अम हुमुल खालिकून, तो क्या तुमने खुद बनाया है? यानी इंसानों ने बैठ के इंसान को बनाया है। जाहिर है ये भी अकल में ये बात नहीं आती। तो यकीनन कोई तीसरी ताकत है जो मावरा अल उकूल है, जो हमारी अकल से बालातर है, उसने हमें बनाया है। तो अल्लाह ने हमें इस बात का हुक्म दिया कि अल्लाह के वजूद में भी गौर करो और फिर अल्लाह की सिफात में भी गौर करो। तो कुरान ने 2 सिफात बयान की हैं
گاڈ کی کہ خدا کیا. دیکھیے جب آپ کسی کو بادشاہ مانتے ہیں تو آپ کی یہ اخلاقی ذمہ داری ہے نا کہ آپ اس کو فالو بھی کریں. آپ لوگ یہاں ترکی میں رہتے ہیں, اگر آپ یہاں کے قوانین کو توڑیں گے تو تہذیب یافتہ کہلائیں گے, یا یہاں کے قوانین کو فالو کریں گے تو تہذیب یافتہ کہلائیں گے؟ ذرا میرا سوال ہے. یعنی ظاہر ہے فالو کیوں؟ قوانین توڑنے کی اجازت اسی کو ہوگی جو حکومت کو تسلیم نہ کرے, جو گورنمنٹ کو تسلیم نہ کرے. حکومت کو اگر کوئی تسلیم نہ کرے تو ہم کیسے اس کو منوائیں گے کہ بھئی یہ حکومت ہے؟ ہم یہ کہیں گے جس کے پاس پاور ہوتی ہے, جو اپنا فیصلہ نافذ کر سکتا ہے, وہ حاکم کہلاتا ہے, چاہے وہ اللیگلی کیوں نہ ہو. بعض دفعہ فوج اقتدار ہاتھ میں لے لیتی ہے, بالکل اللیگل ہوتا ہے, لیکن ہم مان لیتے ہیں نا کہ صدر کون ہے, یہ آرمی کا چیف ہے, یہ اس وقت صدر ہے, حالانکہ وہ اللیگل ہے. لیکن حکومت کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ جس کے پاس قوت نافذہ ہو, ایک اصطلاحی لفظ ہے کہ جو کہے وہ نافذ کر سکتی, اس کے پاس فوج ہو, اس کے پاس پولیس ہو. یعنی ایسا نہ ہو کہ آپ اس کے قوانین کو توڑ رہے ہیں اور وہ آپ کو سزا دینا چاہے تو دے ہی نہ سکے, تو وہ پھر وہ اس کو حکومت نہیں کہتے, نہ اس کو بادشاہ کہتے ہیں نہ اس کو حکومت کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اپنی دو صفات بیان کی ہیں. فرمایا کہ اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن, اللہ نے یہ پوری کائنات جو بنائی ہے یہ اپنے انٹروڈکشن کے لیے, اپنے تعارف کے لیے, اپنے آپ کو بتانے کے لیے کہ میں کیا ہوں. اور وہ دو صفات اللہ نے بتانے کے لیے یہ کائنات بنائی ہے. لِتَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, فرمایا اس کائنات اور کر کے تمہیں پتہ چل جائے کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے, یعنی پاورفل, تاکہ اللہ کی گورنمنٹ کو مانا جائے نا, کمزور کو حکومت کا حق نہیں ہوتا. تو یہ پوری کائنات جو اللہ نے بنائی ہے یہ بتانے کے لیے کہ جو یہ بنا سکتا ہے وہ سب کچھ کر سکتا ہے, جو زمین سے 9 لاکھ گنا بڑا سورج بنا سکتا ہے. جی اگر یہ بیان کے بعد آپ کر لیں, ہاں ٹھیک ہے, میں پھر انشاءاللہ موقع دوں گا. تو یہ پوری کائنات جو اللہ نے بنائی یہ بتانے کے لیے جو یہ کچھ کر سکتا ہے وہ سب کچھ کر سکتا ہے. کیونکہ عدم سے وجود میں لانا, دیکھیں پہلی مرتبہ جب کوئی چیز وجود میں آتی ہے تو اس کی کوئی سائنٹیفک لاجک نہیں ہوتی. اکثر یہ سوال کیا جاتا ہے نا, مرغی پہلے پیدا ہوئی یا انڈا, تو آج تک کس کا جواب کوئی دے سکتا ہے؟ کیونکہ اگر ہم کہیں گے انڈا تو بغیر لاجک کے, کیونکہ کوئی لاجک ہی نہیں ہے, انڈا مرغی کے بغیر کیسے آ گیا, اور اگر مرغی تو چوزے انڈے کے بغیر مرغی. تو اللہ نے اس کائنات کو عدم سے وجود میں لایا اور اس کی کوئی سائنٹیفک لاجک نہیں تھی, بس بنایا کن فیکن کی طاقت سے. اس کے بعد اس کو ایک یعنی اس ترتیب سے چلا دیا اس کو. تو اللہ نے فرمایا میں نے یہ کائنات پوری بنائی ہے, عدم سے وجود میں لایا ہوں, نہیں تھی اور لے کر آ گیا میں وجود میں, یہ بتانے کے لیے کہ وہ کچھ کرنے کے لیے کسی لاجک کا یا کسی سبب کا محتاج نہیں ہے. دوسری بات یہ بتانے کے لیے کہ ان اللہ قد احاط بكل شیء علما, کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز سے باخبر ہے. اگر گورنمنٹ طاقتور ہو مگر اسے پبلک کا پتہ ہی نہ ہو, کوئی اس کے پاس کوئی سسٹم ہی نہ ہو جس سے حکومت کو پتہ چل رہا ہو کہ لوگ سگنل کی پابندی کر رہے ہیں یا سگنل توڑ رہے ہیں, تو وہ گورنمنٹ بھی کیا ناکام حکومت کہلاتی ہے کہ نہیں کہلاتی؟ لوگ اس کو بھی فالو نہیں کرتے. اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب سے یہ خفیہ کیمرے لگنا شروع ہوئے ہیں لوگوں نے ٹریفک کے قوانین کی پابندی شروع کر دی ہے. لوگوں کو پتا ہے کہ ہم اگر قانون کی خلاف ورزی کریں گے تو حکومت کو پتا چل جائے گا. تو پتا یہ چلا کہ پتا چلنا کہ کیا ہو رہا ہے یہ بھی یعنی یہ کامیاب حکومت کی علامت ہوتی ہے, اور اس بات کا ہم سے مطالبہ کرتی ہے یہ صفت کہ ہم اس حکومت کے قانون کو فالو کریں. یہ مضبوط حکومت ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ یہ کائنات میں جب تم غور کرو گے تو تمہیں پتا چلے گا کہ تمہارا رب کائنات بنا کے غافل نہیں ہوا ہے, یعنی بھول نہیں کیا کہ بس بنا کے چھوڑ دیا اس نے, بلکہ وہ ایک ایک چیز سے باخبر ہے. کیونکہ جو مینجمنٹ تمہیں نظر آئے گی اس کائنات میں, جو انتظام نظر آئے گا, ذالک تقدیر العزیز العلیم, لا الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل السابق النهار كل في فلك يسبحون. یہ ستارے اور سیارے جو ایک مخصوص دائروں میں تیر رہے ہیں, دن اور رات کا آنا جانا, زمین کا 23 ڈگری جھکنا اور پھر ایک مخصوص رفتار سے چلنا اور موسموں کا وجود میں آنا, اور یہ پورا جو نظام چل رہا ہے
فرمایا یمسک السماوات والارض ان تزولا، یہ اللہ ہے جس نے نظام کو تھاما ہوا ہے. اگر آپ کسی کمپنی میں مینیجر صاحب کو 3 دن کی چھٹی کے لیے بھیج دیں اور اس دوران ان کا کوئی نائب بھی نہ ہو, تو 3 دن میں اس کمپنی کا جو ملازمین بیڑا غرق کریں گے وہ دیکھنے کے قابل ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ جب پتہ چلے گا کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے تو سارے ملازمین 3 دن کس چھٹی پہ چلے جائیں گے. انہیں پتا ہے کہ کوئی دیکھنے والا ہے ہی نہیں کہ کون آ رہا ہے کون نہیں آ رہا. تو کیا سوائے 2-4 لوگوں کے جو بہت ہی نیک ہوں گے, جن کے چلے ولے لگے ہوئے ہوں گے, وہ آ رہے ہوں گے, باقی سب کیا کریں گے؟ تو نظام کو برقرار رکھنے کے لیے مینجمنٹ کا جاگنا ضروری ہے, اس کا موجود ہونا بھی ضروری ہے, اس کے علم میں بھی ہونا ضروری ہے کہ کیا ہو رہا ہے کمپنی میں. تو اللہ فرماتے ہیں یہ جو کائنات کا سسٹم چل رہا ہے اور یہ تباہی بربادی کا شکار نہیں ہو رہی, سسٹم کا چلنا اس کی علامت ہے ان اللہ قد احاط بكل شيء علما, کہ اللہ تعالیٰ علیم بھی ہے, ہر چیز کو جانتا بھی ہے. تو جو بادشاہ قدرت میں کامل ہو اور اس کا علم بھی کامل ہو, وہ اس کے بات کے لائق ہوتا ہے کہ حکومت کا حق صرف اور صرف کس کے پاس ہو؟ اس بادشاہ کے پاس ہو. اگر بادشاہ کا علم ناقص ہے, اسے پتہ ہی نہیں ملک میں ہو کیا رہا ہے, تو بھی وہ لوگ اس کو فالو نہیں کریں گے. اور اگر علم تو ہے مگر اس کو قدرت نہیں ہے, اسے پتا ہے ملک میں یہ ہو رہا ہے مگر وہ کچھ کر نہیں سکتا, تو بھی وہ اس بات کے لائق نہیں ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ اللہ وہ الہ ہے, وہ معبود ہے کہ جس کا علم بھی کامل اور جس کی قدرت بھی کامل. تو یہ اللہ نے اپنا تعارف کروایا ہے.